پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، رب فرماتا ہے میرا بندہ میرے بارے میں جس طرح کا گمان کرتا ہے نا، میں بھی اسی طرح کا ہو جاتا ہوں۔ کرے نا ساری قوم رب کی بارگاہ میں خیر کا گمان۔ حضور کی حدیث کو سامنے رکھے اور اہلیان پاکستان گمان کرے کہ مالک تو ہمارا مالک ہے، تو ہمارے ساتھ جو کرے گا خیر والا ہی کرے گا، تو رحمت والا ہی کرے گا، اچھے کی امید رکھے، اچھائی کے رستے پر چل نکلے، خیر کی امید کر کے خیر کی راہوں کے مسافر بن جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ کر کے رب رسول کی فرما برداری میں جد و جہد شروع کر دے۔ حضور فرماتے ہیں، رب فرماتا ہے بندہ میرے ساتھ جس طرح کا گمان کرتا ہے میں بھی اس کے ساتھ اسی طرح کا معاملہ کرتا ہوں، جو مجھے دل میں یاد کرے میں بھی اسے تنہائی میں یاد کرتا ہوں، جو مجھے لوگوں میں یاد کرے میں فرشتوں کی جماعت میں یاد کرتا ہوں۔ وَيَفَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ، اعلیٰ حضرت نے ترجمہ یہ کیا ہے، رب کہتا ہے تم میرا ذکر کرو میں تمہارا چرچا کر دوں گا، چرچے ہو جائیں گے تمہارے دنیا میں، تم میری یاد کرو میں تمہاری یاد کروں گا، تمہارا تذکرہ ہوگا۔